روپے تک آ چکے ہیں دو لوگوں کی جانب سے. ماشاء اللہ چھوٹے انصاری صاحب نے ایک سیکنڈ بعد میں بولوں گا, پہلے 11 سے تو بول دوں. 11 سے دیے چاہتے ہیں کہ ان سے بڑھا کر کون دے گا. ضرور کچھ نہ کچھ دیوانے ایسے ہیں, کوئی کسی سے کم نہیں ہے ماشاء اللہ. چاہنے والے ہیں حضرت سید شباب رحمت اللہ علیہ کے, یا میرے بابا سید شباب آئے تمہارے در پہ ہستی نکھار دو, ماشاء اللہ. حاضر بھائی کی جانب سے 1500 روپئے ابھی پھر آئے ہیں. میں نے کہا کہ ایک سے بڑھ کر ایک ہے, کوئی کمی پیسے کی دولت کی کمی نہیں ہے چندے میں, اللہ کا شکر ہے. سید شاہ بابا کے چاہنے والے ہیں میں نے, اور جو ولیوں کے نام سے خرچ کرتے ہیں کمی نہیں آئے گی. اللہ ان کی دعاؤں سے کئی گنا عطا کر دے گا. میں دعا کرتا ہوں اللہ سب کی کمائی میں برکت عطا فرمائے. آصف بھائی کی جانب سے 1500 روپئے بھی آئے, بہت بہت شکریہ. لیکن انشاءاللہ کوئی نہ کوئی اور دینے والا ہوگا اس محفل میں. شیر سما فرمائے, یا میرے سید شاہ بابا آئے تمہارے در پہ ہستی نکھار دو, صحیح ہو جائے گا. میں بتا رہا ہوں یہ بات, گھوم لو بھیا سارے لوگ ادھر بھی, ادھر بھی ایک چادر لے کے گھما دو. کچھ لوگ نہیں آ پا رہے نا, اٹھ کر اتنا لے کر ادھر بھی گھما دو. سارے لوگ ادھر بھائی ہمارے کھڑے ہیں کچھ دور دور, تو چادر میں ضرور کچھ نہ کچھ حصہ لے کے لو. سبھی کچھ نہ کچھ پیسے لے کر آئے ہیں ماشاء اللہ, خالی کوئی نہیں آیا ہے. میری موجودگی شیر سما فرمائے, میری موجودگی وہ اس طرح تسلیم کرتا ہے, میں قطرہ ہوں مگر دریا میری تعظیم کرتا ہے. خدا کنجوس لوگوں کو کبھی دولت نہیں دیتا, خزانہ اس کو ہی ملتا ہے جو تقسیم کرتا ہے. تیرا در چھوڑ کر بابا یتیما
चाय लेकर आए हैं।